مشیر داخلہ بیرسٹر شہزاد اکبر کا کہنا ہے کہ سابق وزیراعظم نواز شریف سزا یافتہ مجرم ہیں، ہمیں برطانیہ کے قوانین کو دیکھنا ہوگا کہ کیا سزا یافتہ مجرم 6 ماہ سے زائد عرصہ گزار سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ نواز شریف وہاں سیاسی پناہ کے لیے اپلائی کر دیں۔ بیرسٹر شہزاد اکبر کا کہنا تھا کہ نواز شریف کا کیس دیگر اشتہاریوں سے مختلف ہے، ان کی حوالگی کی درخواست وفاق حکومت کی طرف سے ہی جائے گی، اس حوالے سے کام ہو رہا ہے، جو بھی قانونی راستے ہیں اس حوالے سے اپنائے جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارا جرم یہ ہے کہ ہم نے میاں نواز شریف کو انسانی ہمدردی کے تحت جانے دیا، ہمارے سامنے ایسی تصاویر پیش کی گئیں کہ انہیں کہیں کچھ ہو نہ جائے، تاہم انہوں نے لندن جا کر علاج نہیں کروایا بلکہ وہاں کی ہوا سے ہی صحت مند ہو گئے۔ مشیر داخلہ کا مزید کہنا ہے کہ نواز شریف کو بھیجنے کا فیصلہ میڈیکل بورڈ کے ساتھ مشاورت کے بعد کیا گیا، ہمیں یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ وہ علاج کے بعد واپس آئیں گے، اسی لیے ضمانتی بانڈز لیے گئے، اب ان کو واپس لانا ہے۔